اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد۔ آج صبح صبح بہت ہی غمگین خبر سننے اور دیکھنے کو ملی، دنیا موسیقی کی عظیم ترین گلوکارہ جو اس وقت ایک ہی تھی اور اپنے اس فن کو دنیا بھر میں پھیلانے کے بعد، دنیا بھر کی محبتیں سمیٹنے کے بعد، آج اس دنیا فانی سے کوچ کر گئیں، لتا منگیشکر جی۔ عزیزان من، کیا کیا جائے، اللہ رب العزت کا ایک قول ہے کہ جو آیا ہے اس نے جانا ہے، یہ سب اسی کی مصلحتیں ہیں۔ میں آگے بھی ایک بات کہتا ہوں کہ کچھ لوگ جا کر بھی نہیں جاتے، اور کچھ لوگ عزت شان نام اور ذات کے باوجود زندگی میں ہی مر جاتے ہیں، ایسے لوگوں کی زندگی ہوتی ہے جنہیں ان کے جانے کے بعد مجھ جیسے نقمے یاد کرتے ہیں، مجھ جیسے جو فن کو پسند کرنے والے ہیں وہ، آج ایک دن گزرے گا، کل 20 سال گزر جائیں گے، 40-50 صدیاں گزر جائیں گی، لیکن ان کے سننے والے، ان کو دیکھنے والے کم نہیں ہوں گے۔ یہ ہوتی ہے، یہ ایک سبق ہے اچھائی اور برائی کا، بہت ہی افسوس، بہت ہی بڑا نقصان ہے، یہ تو کبھی بھی نہیں پورا ہو سکتا۔ اللہ کریم کہ جو کام ہے اس کو وہی سمجھتا ہے، تو بہت ہی افسوس کا دن ہے، بہت ہی افسوس ہوا، جتنا بھی اس کی کہہ لیں کہ اتنا افسوس ہوا اتنا ہی کم ہے۔ وہ بہت عظیم گلوکارہ تھی، بہت عظیم انسان تھی، ایسے لوگ نہیں پیدا ہوتے، نہیں پیدا ہوتے، جو چلے گئے ہیں، یہ چلے گئے ہیں۔